अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 1 पैराग्राफ नंबर 4 फर्स्ट ईयर इंग्लिश 2025 ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 1 2 पैराग्राफ नंबर 3 एंड 4, यानी पैराग्राफ नंबर 3 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन और पैराग्राफ नंबर 4 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन, ये डिस्कस करेंगे। पैराग्राफ नंबर 4 की ट्रांसलेशन करेंगे और पैराग्राफ नंबर 4 के अंदर दो अहम वाक़यात का ज़िक्र किया गया था, उसको डिस्कस करेंगे। वो दो अहम वाक़यात हर्फुल फजूल और हजर अस्वद के बारे में हैं, उनको डिस्कस करेंगे और सिनोनिम को डिस्कस करेंगे। मैं हूं नज़ीर अहमद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल। लेट्स गेट स्टार्ट। Welcome to Grammar Dost, your friendly guide to English grammar. Learn rules, examples and tips in the simplest way. Grammar made easy with your Dost Nazir. पैराग्राफ नंबर 3 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है व्हाट क्वालिटीज़ ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर डिस्क्राइब्ड। पहला हिस्सा है सवाल का कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी खूबियाँ बयान की गई हैं, और दूसरा इसका हिस्सा है हाउ डिड पीपल रिस्पॉन्ड टू देम, लोगों ने इसके ऊपर क्या रिस्पॉन्ड किया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ डिस्क्राइब्ड एज ट्रूथफुल, हम्बल, जेनरस, जस्ट। इसका दूसरा हिस्सा है बिकॉज ऑफ दीज क्वालिटीज़ द पीपल ऑफ मक्का respected him deeply and gave him the honorable titles Al-Sadiq, the truthful, and Al-Amin, the trustworthy। पैराग्राफ नंबर 4 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है हाउ डिड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डेमोन्स्ट्रेट कंसर्न फॉर जस्टिस इन हिज अर्ली अडल्टहुड, प्रोवाइड एग्जाम्पल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ के लिए कौन सी परेशानियाँ, कौन सा जज्बा ज़ाहिर किया अपनी जवानी के दौरान। तो वो लिखना है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शोड हिज कंसर्न फॉर हिज जस्टिस इन मैनी वेज ड्यूरिंग हिज अर्ली अडल्टहुड। पहली एग्जांपल देनी है आपने। वन इम्पॉर्टेंट एग्जांपल वाज हिज पार्टिसिपेशन इन हल्फुल फदूल एंड अ पैक्ट फॉर्म टू डिफेंड द ऑप्रेस्ड एंड अपहोल्ड जस्टिस। दूसरा इसका आपने दूसरी एग्जांपल देनी है। अनदर रिमार्केबल इंस्टेंस वाज ड्यूरिंग द रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द काबा when he sallallahu alaihi wasallam resolved a serious dispute among the Quraysh over who would place the Hajr Aswad. His wise and fair solution prevented conflict and earned admiration from all sides। आगे हम पैराग्राफ नंबर 4 को डिस्कस करेंगे और इसके अंदर दो अहम वाक़यात को भी हम डिस्कस करेंगे। पैराग्राफ नंबर 4 है, उसकी पहली लाइन है सेवरल इवेंट्स, कई वाक़यात फ्राम हिज अर्ली अडल्टहुड, आपके इब्तदाई ही जवानी में इलास्ट्रेट वाज़े करते हैं, वजाहत करते हैं हिज नोबल करेक्टर, आपके आला किरदार को, एंड कंसर्न फॉर जस्टिस, और इंसाफ के जज्बे को। पूरा तर्जमा हम फ़िक्रे का इसरा करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तदाई जवानी के कई वाक़यात आपके आला किरदार और अदल इंसाफ के जज्बे को वाज़े करते हैं। अगली लाइन को देखते हैं। वन सच इंसिडेंट वाज, उनमें से एक वाक़या वाज हिज पार्टिसिपेशन, आपकी शमूलियत, इन हल्फुल फदूल, हल्फुल फजूल में, आ पैक्ट फॉर्म बाय द ट्राइब ऑफ मक्का, मक्का के कबाइल के दरमियान एक मुआहदा तय पाया। टू डिफेंड द ऑप्रेस्ड, मजलूम का दिफा करना, एंड अपहोल्ड जस्टिस, और इंसाफ को कायम रखना। एक और वाक़या ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल्फुल फदूल में शिरकत की, जो मक्का की चंद कबाइल ने मजलूमों का दिफा करने और इंसाफ कायम करने के लिए कायम किया था। अगली लाइन का तर्जमा हम देखते हैं किस तरह है। ईयर्स लेटर, सालों बाद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुड स्पीक फाउंडली, बात करते, फाउंडली ऑफ हिज अलाइंस, दिस अलाइंस, इस मुआहदे के बारे में। अलाइंस इत्तेहाद, मुआहदा हिमायत, फाउंडली मोहब्बत से यानी प्यार से बात करते। डिक्लेयरिंग दैट, ये कहते हुए, ये ऐलान करते हुए, इवन आफ्टर द एडवेंट ऑफ इस्लाम, अगर इस्लाम के बाद भी इस तरह का कोई वाक़या पेश आता या ऐसा कुछ करना पड़ता या ऐसा मुआहदा करना पड़ता, ही वुड स्टिल ऑनर सच अ केस, इस तरह मामले की वो अभी भी इज़्ज़त करते, यानी वो उसकी आप भी हिमायत करते।
تو ترجمہ پورا یہ ہے، کئی سال بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس معاہدے کو محبت سے یاد کرتے اور فرماتے کہ اسلام کے آنے کے بعد بھی اگر ایسا معاہدہ ہوتا تو میں ضرور اس کی حمایت کرتا۔ یہ بہت ہی بہترین زبردست قسم کی جواب یعنی ایک معاہدہ طے پایا تھا۔ another notable moment، ایک اور اہم لمحہ واقعہ was his wise attribution، آپ کا ایک عقل مندانہ فیصلہ during the reconstruction of کعبہ، کعبہ کی تعمیر کے دوران when a dispute arose among the قریش، جب قریش کے درمیان ایک جھگڑا کھڑا ہو گیا regarding اس حوالے سے who would have the honor، کس کو یہ عزت حاصل ہوگی of placing، رکھنے کی حجر اسود کو، یعنی حجر اسود کو رکھنے کی عزت کون حاصل کرے گا۔ تو پورا ترجمہ ہے، ایک اور اہم واقعہ خانہ کعبہ کی تعمیر نو کے وقت پیش آیا جب قریش کے درمیان حجر اسود رکھنے کی فضیلت پر جھگڑا کھڑا ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت ہی عقل مندی سے فیصلہ فرمایا تھا۔ آخری لائن کا ترجمہ دیکھتے ہیں، his impartial and insightful solution، آپ کا impartial and insightful، بصیرت اور منصفانہ فیصلہ، پریونٹ، محفوظ کیا، کنفلکٹ، جھگڑے کو، اینڈ ارن، حاصل کی، ایڈمنیشن، تعریف، فرام آل کوارٹر، ہر طرف، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منصفانہ اور بصیرت افروز حل نے جھگڑے کو ختم کر دیا اور ہر طرف سے تعریف حاصل کی۔ اس میں دو اہم واقعات پیش کیے گئے ہیں۔ پہلا واقعہ تھا حلف الفضول کا، جیسا کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ حلف الفضول اس وقت ہوا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 19 یا 20 سال تھی۔ 590 عیسوی میں یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ یہ ایک معاہدہ طے پایا تھا کہ قبائل کے درمیان نسلی تعصب تھا، غریب کے اوپر، مظلوم کے اوپر ظلم کیا جاتا تھا اور راہ گیروں کو تنگ کیا جاتا تھا۔ تو اس پر ایک معاہدہ طے پایا، یہ کہا گیا تھا کہ مظلوموں کا ساتھ دیا جائے گا، امن قائم رکھا جائے گا اور مسافروں کے لیے ایک پرامن فضا قائم کی جائے گی۔ ایک بہترین قسم کا معاہدہ تھا۔ دوسرا حجر اسود کا واقعہ تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 سال تھی کہ خانہ کعبہ میں ایک سیلاب آیا تھا، بارش ہوئی تھی تو خانہ کعبہ کی ایک دیوار گر گئی تھی۔ تو مکہ کے لوگوں نے فیصلہ کیا کہ اس دیوار کو دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ تو جب دوبارہ تعمیر کر رہے تھے، حجر اسود کے رکھنے کا وقت ہوا تو سارے قبائل کے درمیان جھگڑا ہو گیا۔ ہر قبیلہ یہ چاہتا تھا اس کی فضیلت ہم حاصل کر لیں، اس کو ہم رکھیں گے۔ تو سارے آپس میں لڑنے والے تھے، قریب تھا کہ جنگ ہو جاتی، خون خرابہ ہو جاتا۔ تو ایک عمر رسیدہ شخص بنو امیہ مخزومی نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ جو صبح سویرے اس حرم پاک میں سے گزرے گا یا آئے گا تو وہی ہمارا منصف ہوگا۔ تو جب اگلا دن ہوا تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام پر پہنچے تو لوگ بڑے حیران اور خوش ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ سب سے بہترین انسان آ گیا ہے، سب سے بڑا منصف اور پرامن انسان آ گیا ہے۔ بڑے لوگ خوش ہوئے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر منصف بنایا گیا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی بہترین قسم کا فیصلہ کیا تھا، سارے قبائل کو اکٹھا کیا، ایک چادر منگوائی، اس کے اندر وہی حجر اسود کو رکھا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ بھی دیا تھا۔ تو وہ پتھر اس کے اندر رکھا اور سب کو کہا کہ اس کو پکڑو، چادر کو چاروں ہر کونے کی طرف اور اس کو رکھو۔ سب لوگوں نے اس چادر کے کونے کو پکڑ لیا اور سب نے مل کر اس پتھر کو رکھ دیا۔ اس سے ایک قبائلی جنگ سے وہ حرم پاک بچ گیا اور خون خرابے سے بچ گیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقل مندانہ فیصلے کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ اب دیکھتے ہیں اس کے سنونم کو۔ تو اس کے سنونم اس طرح ہیں۔ تو پہلا سنونم ہے نوبل، آنریبل، ورچوس، ڈگنیفائڈ۔ اگلا ہے جسٹس، فیئرنیس، ایکویٹی، رائٹیسنیس، اوپریسڈ، وکٹمائزڈ، ایکسپلائٹڈ، ڈاؤن ٹروڈن، فونڈلی، لونگلی، وارملی، افیکشنیٹلی۔ الائنس، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ بولڈ لیٹر میں آیا ہوا ہے کتاب کے اندر، تو یہ بورڈ میں اس کے زیادہ آنے کے چانسز ہیں الائنس کے، یعنی اتحاد، معاہدہ، تو اس کو آپ نے یاد رکھ لینا ہے۔ اس کا سنونم ہے یونین، پارٹنرشپ، پیکٹ۔ آنریبل، رسپیکٹ، ڈگنیٹی، اسٹیم۔
notable, remarkable, arbitration, meditation, settlement, judgment, impartial, unbiased, neutral, objective, insightful, perspective, wise, intelligent, prevented, stopped, avoided, hindered, conflict, dispute, clash, quarrel, admiration, respect, appreciation, praise. یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ اس نے آپ کے علم میں اضافہ کیا ہوگا. اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے. چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور دوستوں تک پہنچائیں، اپنے فرسٹ ایئر کے دوستوں تک پہنچائیں. آپ کا شکریہ. اللہ حافظ.